نادیہ خانہ بدوش قبیلے کی چنگڑ برادری سے تعلق رکھتی ہیں۔ والد، والدہ اور بڑے بہن بھائی کوڑا چنتے ہیں۔ کام تو نادیہ بھی یہی کرتی ہے، لیکن اب وہ دن کے چند گھنٹے پڑھائی کو بھی دینے لگی ہے۔ پلاسٹک چھانٹ کے پھر میں نے گھر کا کھانا بنانا ہوتا ہے، پھر کھانا بنا کے پھر میں رات کو بیٹھ کے پڑھتی ہوں۔ میری کوشش ہے کہ میں ادھر پانچ پڑھ جاؤں، پھر میں پانچ پڑھ جاؤں گی نا تاکہ بھی ممی ابو تو یہیں سوچتے ہیں کہ میری ایک بیٹی ہے، میں نے اس کی شادی کرنی ہے، پھر آگے یہ تو نہ ہونا کہ میرے بچے بھی ان پڑھ ہو تو پھر میں انہیں کچھ پڑھا سکوں، یہی ہونا میرے پڑھے کا فائدہ۔ نادیہ کے والدین کی طرح اس کی بستی کے دیگر لوگوں کو بھی پڑھائی کا مطلب کچھ حد تک سمجھ آنے لگا ہے۔ بہت اچھی تمیز بھی سیکھ گئے نے، ہن بڑی تمیز نال بلاندے نے، اگے ابا جی بلاندے سی ابو جی، ہن بڑے پیار نال پپا جی بلاندے نے۔ کپڑا کپڑا جوڑ، آشیانہ بنانا، پھر اس میں اپنی ضرورت کا سامان رکھنا اور سر چھپا کر بیٹھ جانا، یہی تو کام ہے خانہ بدوش قبیلوں کا کہ جہاں جگہ ملی وہیں ڈیرہ ڈال لیا۔ اس سے زیادہ خیال نہ وہ اپنا کر سکے اور نہ ہی کبھی کسی حکومت نے ان کے بارے میں سوچا، لیکن گود نامی فلاحی تنظیم ملکی اور غیر ملکی مخیر حضرات کے تعاون سے اب ان کے حالات میں کچھ حد تک بہتری لانے کا سبب بن رہی ہے۔ گود ایک غیر منافع بخش تنظیم ہے جو 1998 سے لاہور کے مضافات اور مرکز میں جگہ جگہ آباد جھگی واسیوں میں شعور اور تعلیم عام کرنے کا بیڑا اٹھائے ہوئے ہے۔ گود کے اعداد و شمار کے مطابق لاہور شہر میں خانہ بدوشوں کی تعداد 300,000 سے زیادہ ہے۔ ہمارے تقریباً کوئی 21-22 بستیوں میں سینٹر چل رہے ہیں۔ جب ایک بستی میں کافی کام ہو جاتا ہے، بچے مین سٹریم ہو جاتے ہیں، لوگ اویئر ہو جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ ان کو پتہ چل جاتا ہے، تو ہم آگے جانے کی کوشش کرتے ہیں اور اگلے ان کو جو ہے نا وہ کرتے ہیں۔ اس وقت کوئی ہمارے پاس 2,100 کے قریب بچہ پڑھ رہا ہے۔ گود کے مطابق لاہور اور اس کے قریب تقریباً 1,300 مختلف چھوٹی بڑی بستیوں میں الگ شناخت، زبان اور پیشہ رکھنے والی 21 برادریاں رہتی ہیں، لیکن ضروری دستاویز نہ ہونے کے باعث یہ اکثر بنیادی سہولتوں سے بھی محروم رہتے ہیں۔ مین مسئلہ جو ہے وہ جنم پرچی ہے، وہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا کہ جنم پرچی ضروری ہے، وہ ضروری ہونی چاہیے بچوں کے لیے، جیسے ہی بچہ پیدا ہو تو اس کا اندراج کروائے، اور یہ لوگ نہیں بھی جاتے تو ہم خود بنوا کے دیتے ہیں۔ فلاحی پروگراموں میں جھگی باسیوں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے گود کی ٹیم ایک کمیونٹی سٹرکچر قائم کرتی ہے، جس کے تحت ٹیم لیڈر کے ساتھ ساتھ بستی کے لوگوں کا گروپ تمام سرگرمیوں کو دیکھتا ہے۔ گورنمنٹ کا کریکولم ہے، وہ اسی کو پڑھا رہے ہوتے ہیں۔ بچے ہمارے پاس جو ہمیں ملتے ہیں وہ مختلف ایجز کے ہوتے ہیں۔ اب بچوں کا کیونکہ لیول مختلف ہوتا ہے، کوئی بچہ بڑا ہوتا ہے، کوئی چھوٹا ہوتا ہے، کوئی جلدی پک کر لیتا ہے، کوئی لیٹ سے پک کرتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں ہم یہ کرتے ہیں کہ بچوں کی گروپنگ کر دی جاتی ہے۔ سانپ کا کھیل دکھاتا جوگی، ریچھ اور بندر کا تماشا کرواتے کلندر، مویشی پالتے اور تعمیراتی کام کرتے اوٹ، اور بہت سے ایسے ہنر جو پنجاب کی ثقافت کا مقبول مگر غیر اہم حصہ سمجھے جاتے ہیں، انہی خیمہ بستیوں سے نکلتے ہیں۔ گود نے ان کے روزگار کو منظم کر کے بین الاقوامی سطح پر بھی متعارف کروایا ہے، مگر تنظیم کی اولین کوشش یہ ہے کہ پاکستان کے ان باسیوں کو اپنے ہی ملک میں ان تمام وسائل تک رسائی ملے جو کسی بھی پاکستانی کی بنیادی ضرورت اور حق ہیں۔ سمن خان، وائس آف امریکہ، لاہور۔